السلام علیکم دوستوں, میں ہوں امان نجیب, آپ دیکھ رہے ہیں فوراً ٹچ کی ایک اور ویڈیو. نیو ایئر گن آئی ہے تو میں نے سوچا آپ کو دکھا دوں. یہ ہے جی ایس آر 1000X کی اپگریڈیشن, اس میں میگزین لگا دیا انہوں نے. یہ ہے جی ایس آر 1000 کیمو کلر میں, تو اس کو اپگریڈ کیا ہے. دیکھتے ہیں کیا کیا چیزیں اپگریڈ ہوئی ہیں اس میں. ایک تو میگزین ہے جی, سب سے بڑی اپگریڈیشن تو میگزین ہے. اس میں جی آر بھی ہے اور ایس آر بھی. ایس آر سے مراد سپرنگر اور جی آر سے مراد گیس ریم. تو فی الحال یہ سپرنگر ہے ہمارے پاس, اور اس میں وڈ میں بھی مستقبل میں آ سکتی ہے اور کیمو کلر میں بھی. تو یہ دونوں کیمو, یہ وڈ میں ہے. جس طرح ایس آر 1250 آتی ہے وڈ میں, وہی وڈ والی ہوگی, اور کیمو جو ہے وہ اس طرح کا کلر ہوگا. جلدی سے نکالتے ہیں. اچھا جی, یہ سنو پی کے مونوگرام سے ہے, کیونکہ بنانے والی کمپنی تو سنو پی کی ہی ہے. پہلے آر ٹی ایم ایس کے نام سے آتی تھی پاکستان میں, شاید اب ان کا جو معاہدہ ہے وہ ختم ہو گیا ہے یا پورا ہو گیا ہے, تو اب وہ ڈائریکٹ سنو پی کے نام سے ہی آ رہی ہیں ہمارے پاس. تو جی یہ ہے جی ڈبہ اس کا, سنو پی کا مونوگرام ہے, اور ایک ہے اس میں یہ انسٹرکشن بک ہے ایس آر 1000X اور ایس آر 1250X, یعنی کہ 1250 میں بھی میگزین والی ہے اور کوئی چیز نہیں ہے جس کے اندر. پہلے ریل آتی تھی 11mm سے 22mm کرنے کے لیے, اب وہ ریل نہیں آتی. تو باقی سٹاک اس کا وہی ہے جی, تقریباً بالکل وہی سیم ہے. یہ کیمو میں ہے, بلیک میں فی الحال نہیں پڑی. اس کی جو سائڈ یہ دیکھیں جی, پہلے یہ سائڈ اوپن تھی. اوپن سے مراد مطلب کور نہیں تھا اس کے اوپر, تو اب اس کو کور کیا گیا ہے. یہ اکثر ٹوٹ جاتی تھی اور کہیں اس دیوار میں لگ جائے یا کسی چیز پہ لگ جائے تو اس کی جو یہ ٹرو گلو ہے یہ ٹوٹ جاتی تھی. اب اس کو کور کیا ہے جی, اوپر بورا ہے پلاسٹک پولیمر ہے. یہ جی ایس آر 1000X, باقی تو وہی ہے جی آپ نے دیکھی ہوئی ہے. ایسا پیچھے یہ بٹ پیڈ ہے, چیک ریسٹ دونوں سائڈوں میں دیا گیا ہے, ایم بی ڈیکسٹرس ہے, اسٹیپ لین ہے جی گرپ کرنے کے لیے, اور آگے بھی ہے ٹریگر ہے جی. ٹریگر پولیمر کا ہے, جو سیفٹی ہے وہ میٹل کی ہے. اوپر 11mm کی ڈبٹر ریل دی گئی ہے, اسی کے اوپر ایک ریل اور آتی تھی 22mm کی, اب نہیں آتی. یہ سنوپی کا مونوگرام ہے, اور یہ ہے جی سائڈ. اس کو اوپر کور کیا گیا ہے تو اب یہ مضبوط ہو گئی ہے, یہ ٹوٹے گی نہیں. یہ پیچھے والی سائٹ ہے جی, اس کی پلاسٹک کی ہے, یہ بھی پولیمر کی ہے. میگزین یہ ہے جی میگزین, تو اس کو نکالتے ہیں. واو, بہت ہی ہیوی قسم کا میگزین ہے جی. مٹیریل اس کا الومینیم ہے, وزنی ہے اور مضبوط لگ رہا ہے مجھے. اس کو سمجھتے ہیں, میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو پہلے اس جگہ کو دیکھ لیں کہ یہ میگزین یہاں پہ لگے گا, یہاں پہ میگنیٹ ہے, میگزین کے اوپر بھی میگنیٹ ہے, یہاں پہ چپک جائے گا. اور یہ جو بند کاٹ دیں گے تو یہ گیپ بچ گیا, یعنی کہ میگزین کے بغیر آپ اس کو استعمال نہیں کر سکتے. درمیان میں یہ میگزین آئے گا تو گیپ فل ہوگا, چھرا آگے جائے گا, ورنہ ہوا یہاں سے نکل جائے گی. یہ جی میگزین کو روٹیٹ کرتی ہے یہ چیز, جیسے ہم اس کو نیچے کریں گے یہ میگزین کو روٹیٹ کر دے گی. جس طرح ایک گیموں میں سسٹم ہے کہ وہ ایک پن ہوتی ہے اور آگے میں چھرے کو لے کر جاتی ہے, اس طرح کا سسٹم نہیں ہے. میگزین آپ لوڈ کر دیں گے, اس کے بعد صرف میگزین روٹیٹ ہوگی,
میگزین روٹیٹ ہوگی اور جو چھرا ہے وہ اسی میں سے ہو کے جائے گا کیونکہ یہ جگہ فٹ ہو جائے گی آگے پیچھے میرے خیال میں ربڑ ہے اس کا. تو یہ چیز آپ یہ جی یہ والے وائٹ نشان ہے اس کو برابر کریں گے تب ہی یہ فٹ ہوگی. لوڈ کرنے کے لیے جی اس کو ایسے کر کے یہ کھول لیں گے یہ خالی ہو جائے گا. تو یہاں سے آپ چھرے لوڈ کریں گے 0.22 میں ہے اس کو لوڈ کرتے جی 12 چھروں کا یہ میگزین ہے. تو ایسے آپ نے چھرے ڈالتے جانا ہے سیدھے سیدھے. جی یہ فل ہو گیا ہے میگزین 12 چھرے اس میں ڈل گئے ہیں. تو اس کے بعد ہم نے اس پہ لگانا ہے کور. یہ کور بھی میٹل کا ہے ایسے جی ایسے لگا کے پھر اس کو گھما دیں گے. ہاں جی یہ دیکھیں جی یہ بالکل سیدھ میں ہونا چاہیے تبھی یہاں سے پیلٹ سیدھ میں آئے گا. اس کے یہاں پہ لگانا ہے جی میگزین آپ نے. یہ جی یہ میگزین لگ گیا ہے. اس طرح اس کی جی کرونی کرتے ہیں ویلاسٹی چیک کرتے ہیں 661. اچھا ایک کیونکہ میگزین لگایا ہے میگزین لگانے کی وجہ سے سائٹ اوپر ہو گئی ہے یہ بھی اور یہ بھی. میں آپ کو ویلاسٹی چیک کرواتا ہوں زوم کر دوں اس کو کیمرہ. چھ سو پچپن. بالکل جی سائیکلنگ اس کی بہت فاسٹ ہے بہت ہی 661 جی 650 ایوریج ہے اس کی. تو میں آپ کو یہ چیز دکھا دوں کہ کتنی ہم تیزی سے شوٹ کر سکتے ہیں اس کو. بس جی ایسے کریں اور ایسے ایک اور ایسی ٹیسٹ کرتے ہیں جی اس کی. سب سے پہلے گیموں کے ایکسپینڈر کے ساتھ 15 یارڈ پہ اوپر سائڈ دے دو 15 یارڈ پہ بھی بہت ہے اتنا بھی نظر آنا مشکل ہو جاتا ہے جی. ہاں اوپر پر سے شروع کریں گے رائٹ سائڈ سے. سائٹیں موٹی ہیں اور اونچی بھی ہیں کافی. پانچ ہاڈے ہو گئے ہیں جی میرے خیال میں ابھی چلے تو ہیں اس میں. ہاں جی
अब इसको टेस्ट कर लेते हैं जी, मैग्नम एनर्जी एनर्जी जी, नीची वाली शेड हाँ जी, दो ग्रुप बन गए हैं हमारे। सही नहीं लगा जी ये, सही नहीं लगेगा तो जी सर पूरी तरह दा नहीं दबे इस तरह जी, ये छरे जब तक पूरे ना बैठ जाएं ये काम नहीं करता जी मैगजीन। हाँ जी, तीसरी सीट जी, जे एस बी हेडीज के साथ भी इसको देख लेते हैं चला जी। जी बिल्कुल स्मूथ एक्शन, छरे अच्छे हों तो मैगजीन भी अच्छे तरीके से काम करता है जी। बिल्कुल ये परफेक्ट जाके बैठा है अब। Thank you.
एक और लगाते हैं। जी रिजल्ट यहाँ से तो मुश्किल से नज़र आ रहा है हमें। अच्छा जी, जी एस 18 ग्रेन के साथ भी इसको चेक कर लेते हैं, हालांकि वजन ही चढ़ा है इसके हिसाब से। अगर स्कोप हो तो रिजल्ट इससे भी बेहतर हो सकते हैं। साइटें इसकी मोटी हैं, जी अगर स्कोप हो तो रिजल्ट काफ़ी बेहतर होंगे। एक छरा रहता है जी गेमो मैच, इसको भी आजमा लेते हैं। मैगजीन लगाने की टिप ये है कि छरों को बिठाएं, छरों को अच्छे तरीके से बिठाएंगे तो फिर अच्छे तरीके से ये काम करेगा, वरना ये देखें ये रोटेशन में भी इसकी मुश्किल हो रही है और जो छोरे उभरे हुए हैं वो कटते जा रहे हैं। तो ये परफेक्ट छोरों के लिए ठीक चीज़ है। जी दोस्तों ये आ गए हैं जी रिज़ल्ट। पहले हमने इसको टेस्ट किया है एक्सपेंडर के साथ, तकरीबन एक इंच के करीब ग्रुप है, ये भी ठीक है, और फिर ये एनर्जी ग्रुप बराबर है तकरीबन। ये जी बाईजान मैच 18 ग्रेन, इसका ग्रुप अच्छा है, ये दो फ्लायर कह सकते हैं, बाकी का ग्रुप बहुत कमाल का है। जिस भी हेडीज ये एक साइड पे इसकी साइटें मोटी हैं, अगर साइटें बारीक हों या स्कोप हो तो फिर रिज़ल्ट काफ़ी बेहतर हो सकते हैं। जेस भी 18 ग्रेन, ये भी एक इंच के करीब ग्रुप है और ये मैच है, एक फ्लायर है, बाकी का ग्रुप तकरीबन ठीक है। अच्छी और पावरफुल गन है जी, और इसमें मैगजीन भी आ गया है, तो फिर आप सिर्फ लोड करते जाएँ, छरा डालने की झंझट से भी जान छुटी, मैगजीन भी मजबूत है। इसकी प्राइस है जी 28,000 रुपये जी, आप हमसे ख़रीद सकते हैं, वेबसाइट पर विज़िट करें वहाँ पे मिल जाएगी, और आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। ये थी जी आज की वीडियो, पसंद आई तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान ज़िंदाबाद।